جی السلام علیکم جی, آج سلمان کی برتھ ڈے ہے اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کے ہاتھ میں تلوار, میرے پاس چھری ہے. اور سلمان کی کہنا چاہیں گے, روئیں گے تو نہیں؟ ویری گڈ, تو کیا کہنا ہے تھی؟ تھینک یو ویری مچ, آپ لوگوں نے اتنا پیار دیا ہے, جو سرپرائز دیا ہے مجھے, کنوکشن نہیں لگ رہا اس کی بات. ہم سب نے مل کر کے